بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الشاهد باري تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الايه سوره سرتمجادرا آیت نمبر گیارہ اللہ تعالیٰ درج بلند فرماتا ہے تم میں سے اہل ایمان کے جو لوگ ایمان لے کے آئے ہیں والذین اوتوا اوت العلم اور وہ ان کو علم دیا گیا بلند درجہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے اور یہ کامیابی صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کے دیر دو صفات موجود ہوں ایمان کے صفت اور علم کی صفت اور یہ دونوں لازم اور ملزوم ہیں بغیر ایمان کے علم کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور بغیر ایمان کے علم اور بغیر علم کے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کو جوڑ دیا ہے ہر اس شخص کے لیے جو کامیابی کی تلاش میں ہے اور ہم سب کامیاب ہونا چاہتے ہیں ہم سب چاہتے کہ ہمارے درجہ بلند ہو دنیا میں اور آخرت میں یہی ایک راستہ ہے بلندی درجات کا اور ایمان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ایمان کی جو بنیاد ہے کلم توحید ہے اور کلم توحید کا علم ہی مراد ہوتا ہے جب ہم ایمان اور علم کو آپس میں جوڑ دیتے ہیں اس سے مراد ابتدا کلمہ توحید سے ہی ہوتی ہے۔ ارشادِ باری تعالیٰ ہے فاعلم انه لا اله الا الله۔ اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ جان لیں کہ لا اله الا الله ہے۔ ال اخر اسوت محمد نمبر 19 میں۔ تو کلمہ توحید کے ساتھ علم منسلک ہے خاص علم ہے۔ اور جو اس علم سے محروم ہے وہ ہر خیر سے محروم ہے علم کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے جو کامیابی کی تلاش میں ہے وہ خوب جان لے کہ علم اور ترقی اور کامیابی کلم توحید کے بغیر ممکن ہی نہیں جو کلم معرفت سے محروم ہے وہ ہر خیر سے محروم ہے اور اسی علم کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کے پیار پیمر وسلم نے فرمایا ہے میور دلہ بھی خرن فق حفی الدین جسے بخاری کی روایت میں آیا ہے جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر کا ارادہ فرماتا ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ بہتری چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے دین کی سمجھ کی کیا اساس ہے دین کیوں سمجھنے کہاں سے ابتدا کریں کہاں سے علم کا آغاز کریں فعلم انہو لا الہ الا اللہ کلمہ توحید لا الہ الا اللّہ محمد الرسول اللہ ہم سب پڑھتے ہر مسلمان پڑھتا ہے لیکن اس کلمہ کا کیا حق ہم نے ادا کیا ہے حق ادا تب ہوتا ہے جب ہم اس کے صحیح معنی کو سمجھ لیتے ہیں اور اچھی طرح جان لیں کہ کلمہ توحید جب ہم بات کرتے ہیں تو صحیح معنی کلم توحید کے ارکان کلمہ توحید کے شروط یہ تینوں چیزیں کلم کے معنی میں موجود ہیں صرف لغت لغوی معنی یا شرعی معنی جو ہے اس معنی اس سے براد نہیں ہے بلکہ مکمل قلم و سے تعلق سے جتنی بھی چیزیں ہیں وہ مراد ہوتی ہے اور جب یہ تین چیزوں ہم جان لیتے ہیں معنی کو ارکان اور شروط کو پھر قلم توحید کی لازمات بھی ہوتے لوازمات بھی ہوتے ہیں جن کے بغیر یہ کلمہ جو ہے ناقص رہتا ہے اس کا مفہوم ناقص رہتا ہے اس کو جاننا بہت ضروری ہے ان چیزوں کو کہتے ہیں اصول ایمان جو قلم توحید کے لوازمات میں سے ہے قرم توحید کے معنی کو ارکان و شروط جاننے کے بعد ان اصول ایمان کو جاننا بھی لازمی ہے اسے کہتے ہیں مسلمان کا عقیدہ مسلمان کا عقیدہ کے اساس ہے ایمان اور ایمان کے اساس ہے توحید اور سب سے پہلا رکن جو ہے اصول ایمان کا وہ ہے ارکان ایمان تو اصول ایمان کو جاننے کے لیے ارکان ایمان کو جاننا بہت لازمی ہے مسلمان کا عقیدہ جو ہے اس کی اساس اس کی ابتدا ارکان ایمان کی بنیاد پہ ہوتی ہے تو ارکان ایمان ایمان کی تعریف صابہ کرام کے تعلق سے ہمارا ایمان کیا ہے ہمارا عقیدہ کیا ہے یہ جاننا لازمی ہے حکمران وقت مسلمان حکمران کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہے ہمارا کیا ایمان ہے تکفیر کے معاملے کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہے کیا اصول ہیں اور کیا ایمان ہے دوست اور دشمنی کے تعلق سے ہمارا کیا موقف ہے کیا عقیدہ ہے کرمات اولیاء کے تعلق بی اصول ایمان سے ہے اور دلی اور استدلال وعد اور وعید کے نصوص بےعت سے ہمارا تعلق کیسے ہونا چاہیے السنت کا منحج کیا ہے اور چند متفرق مسائل یہ اصول ایمان ہیں جن کو اصول عقیدہ بھی کہا جاتا ہے یا عقیدہ بنیادی مسائل بھی کہا جاتا ہے ہر مسبہ پر فرض ہے کہ ان اصولوں کو جان لے اور اپنے عقیدہ درست کر لے آج کی نشست پچھلی دروس میں ہم ان پانچ چیزوں پر بات کر چکے الحمدللہ ارکانہ ایمان ایمان کی تعریف صحابہ کرام کے تعلق سے ہمارا ایمان اور عقیدہ کیا ہے مصب حکمران کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہے اور تکفیر کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہے اور آج کی نشست میں دوستی اور دشمنی کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں چٹا اصل اصول ایمان میں سے دوستی اور دشمنی ہے جب ہم دوست دوست دشمنی کی بات کرتے ہیں تو جو اصل موضوع ہے وہ ہے الولاء والبراء یہ دو لفظ آپ کو ملے گے عربی زبان میں ہم اردو میں جو عام معنی ہے جو ترجمہ کرتے ہیں وہ دوست اور دشمنی سے کرتے ہیں ورنہ صرف دوستی دشمنی مراد نہیں ہے معنی سے زیادہ وسیع ہے الولاء میں تین چیزیں ہیں جب ہم کہتے ہیں الولا تو اس میں تین چیزیں ہوتی ہیں نمبر ایک محبت نمبر دو دوستی نمبر تین نصرت مدد اور اعانت اور البراء میں ان تین چیزوں کی ضد ہے جس میں نفرت ہے دشمنی ہے اور بیزاری ہے تو اس لیے ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے جب بھی دوستی کی بات آتی ہے تو یہ تین چیزیں ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے اسے صرف مراد عام دوستی نہیں ہے اور دوستی کے لیے یاد رکھیں کیونکہ تین چیزیں لازم اور مرزوم ہیں دوستی وہ دوستی نہیں ہوتی جو, جو بغیر محبت کی ہو کیا دوستی ہوتی ہے وہ تو دوستی کے لیے محبت کا ہونا لازمی ہے اور محبت کے لیے یہ بھی لازمی جس سے آپ محبت کرتے ہیں اب اس مدد اور عانت تو کرے تو جب ضرورت پڑتی ہے آپ کی اب اس کی نصرت کرتے ہیں یہ ثبوت ہے سچی دوستی کا دیکھیں دوستی کے دعوے دار بہت ہوتے ہیں تو سچی دوستی کی سب سے اثر سے نشانی کیا ہے محبت ہے اور محبت کا ثبوت کیا ہے نصرت ہے تو اس لیے الولا میں یہ تینوں چیزیں موجود ہیں اور البرا میں اس کے ضد ہیں تو آیا دیکھتے ہیں دوست اور دشمنی کے متعلق آج ہم کیا اہم باتیں کرنا چاہتے ہیں چار مختصر سے پوائنٹ ہیں جس کے تعلق سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں جیسے کہ آپ جانتے ہیں ان اصول کو آسان کرنے کے لیے ہم ہم نے چار یا رورل فور پہ بات کرتے ہیں ہمیشہ تاکہ آپ فنگر ٹپس پہ آسانی سے یاد ہو جائے نمبر ایک دوست دشمن کے تعلق سے رسول جماعت کا عقیدہ کیا ہے نمبر دو عقیدہ کا اصول کیوں ہے اس مسئلہ کا تعلق کس نے جوڑا کیوں ہے اصول کس نے بنایا ہے یہ جاننا لازمی ہے اور اربدت کا عقیدہ کیا ہے سب سے پہلے دوست دشمن کے تعلق سے الولا البرا کے تعلق سے رسول جماعت کا عقیدہ اس میں بھی ہم چار چیزوں پر بات کریں گے سب سے پہلے رہن جماعت کا عقید دوستی و دشمن کے تعلق سے سب سے پہلے اس کا مقصد معروف ہوتا ہے الولا کا مقصد ہوتا ہے مقصد کیا ہے دوستی کس کے لیے ہے دشمنی کس کے لیے ہے صرف اللہ کے لیے ہے یہ مقصد ہے بالکل واضح ہے کسی سے دوستی رکھنی ہے صرف اللہ کے لیے رکھنی ہے دشمنی رکھنی ہے صرف اللہ کے لیے رکھنی ہے اپنی خواہشات نفس کے کوئی زر برابر ہی گنجائش نہیں ہوتی ذات مفادات کا نام ہی نہیں ہوتا صرف اللہ کے لیے اور عمل ہم اس کا ثبوت سب پیش کرتے ہیں صرف زبانی کلامی نہیں عقیدہ صرف وہ نہیں آپ کے دل میں بستے عقیدہ وہ ہے جس پہ آپ عمل بھی کرتے ہیں یہ علم مسائل ضرور ہے جس پہ جو ہمارے دل میں بستے ہیں لیکن عمل سے ہم اس کا ثبوت پیش کرتے ہیں تو سب سے پہلے حضور جماعت کا عقیدہ الولا و برا کے تعلق سے دوستی اور دشمنی کے تعلق سے صرف اللہ کے لیے دوستی ہے اور صرف اللہ کے لیے دشمنی ہے نمبر دو اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں نمبر تین اہل کفر سے نفرت کرتے ہیں نمبر چار اہل کفر سے تعلق کی تفصیل بیان کرتے ہیں تو آئیے دیکھتے ہیں ان چار چیزوں کے دلائل سب سے پہلے صرف اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے دوستی رکھتے ہیں صرف الله کی نفرت کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے دشمنی قائم کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے محبت کرنا اور بغض کرنا اس کی دلیل اللہ تعالی کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان اس ابو دون روایت کیا ہے اور علامہ البانی نے صحیح فرمایا ہے

فقد استقبل ایمان تو اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر دیا ہے جب تک یہ چیزیں نہ ہوں تو ایمان کامل نہیں ہو سکتا محبت اور نفرت کا تعلق ایمان سے ہے کہ نہیں ہے ثبوت کیا ہے یہ حدیث ہے واضح دلیل ہے محبت ہے نفرت ہے اور ایمان کا ذکر ہے ایک ہی حدیث میں اور بنیادی بات کیا ہے صرف اللہ کے لیے کرنا ہے تو یہ اساس ہے رسول الجماعت کے عقیدے کا اس باب میں اور دوسرا پوائنٹ اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں اور یہ اصول یاد رکھیں ہمیشہ اہل ایمان سے بنیادی طور پر محبت کی جاتی ہے یہ اصول ہمیشہ یاد رکھیں اہل ایمان سے محبت کرنا کوئی احسان نہیں ہے یہ فرض ہے ہمارے اوپر اور حق ہے ہر مومن کا مرد کا اور عورت کا کہ ان سے محبت کی جائے کیونکہ وہ اہل ایمان میں سے ہیں اس کی دلیل میں سورة التوبہ میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے والمؤمنون والمؤمنات اور مومن مرد اور مومن عورتیں باؤم او لیا ایک دوسرے کے کیا ہیں ولی ہیں اولیاء ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں دوست ہیں دوستی میں تین چیز ہمیشہ یاد رکھیں محبت ہے دوستی ہے اور نصرت ہے بعضهم اولیاء بعض ایک دوسرے کے دوست ہیں کیسے دوست ہیں کیا کرتے ہیں اور یہ الولا کی چیز پر قائم ہے یہ امرون بالمعروف امر بالمعروف کرتے ہیں بھلائی کا حکم دیتے ہیں ایک دوسرے کو وہ عن المنکر اور منکر سے منع کرتے ہیں روکتے ہیں برائی سے روکتے ہیں ویقیمون وقمول اور نماز قائم کرتے ہیں وہی اتون اور زکوٰۃ دیتے ہیں ویطیعون اللہ اور رسول اور اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کے پیار پیمر وسلم کی اطاعت کرتے ہیں فن و برداری کرتے ہیں نتیجہ کیا ہے الا اکسم اللہ انہیں کو اللہ تعالیٰ انہیں پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا عن قریب رحم فرمائے گا ان اللہ عزیز حکیم بے شک اللہ تعالیٰ بڑی عزت والا بڑا غالب ہے اور خوب حکمت والا ہے سلو توبہ بات نمبر اکہتر یہ اساس ہے آج کے موضوع آج کے درس کی جو اساس ہے وہ یہ آیت ہے الولا البراف کی جب ہم بات کرتے ہیں تو علماء دلیل کے طور پہ اس آیت کو بیان کرتے ہیں مومن مرد ہو یا عورت ہو اپنے ایمان کی وجہ سے ایک دوسرے کے اولیاء ہیں کیوں دوست ہیں ایک دوسروں کے اس ایمان کی وجہ سے ایمان کا رشتہ مضبوط رشتہ ہوتا ہے اور یہ دوستی بھی ایمان ہی پر قائم ہوتی ہے اور پھر

اور پھر خوشخبری بھی ہے اللہ کا سیرحمحم اللہ سب سے بڑی رحمت کیا اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی رحمت کیا ہے اللہ تعالیٰ کی جنت ہے عن قریب اللہ تعالیٰ ان کو اپنی جنت سے نوازے گا دنیا میں کامیابی ہے عزت ہے اسے آخر میں کیا فرمایا ہے ان اللہ عزیز الحکیم عزت والا ہے غالب ہے بڑی عزت والا ہے بڑی شان والا ہے اور غلبے والا ہے اور خو والا ولا به. اور حديث مي الله تعالى كيف يعرف يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا, لا يؤمن احدكم حتى يحب الاخيه ما يحب لنفسه. جب ہم محبت کی اي کرتے ہیں هبتك محبت محبتك قسمیں ہیں اس کی تفصیل ہے وہ کیسے کیونکہ وہ اہل ایمان کی دو قسمیں ہیں تو محبت کی قسم سب سے پہلے قسم ہے مکمل محبت یا کامل محبت یہ محبت کس کے لیے ہے کامل ایمان والوں کے لیے ہے کامل ایمان والے کون ہیں وہ ہیں جو کبیرہ گناہ نہیں کرتے جو کبیرہ گناہوں سے بچے ہوئے ہیں اور دوسری قسم کون سی ہونی چاہیے کامن سینس کی بات ہے ناقص ناقص محبت محبت کی بات کرتے ہیں نا مکمل محبت اور دوسری کیا ہے ناقص محبت یعنی ادھوری محبت بھی ہوتی ہے کیا ادھوری محبت ہوتی ہے نہیں ہوتی کیوں خاموش ہیں بھائی ابھی ناشتہ نہیں کیا میرا خیال ہے شرعن محبت کامل بھی ہوتی ہے اور محبت ناقص بھی ہوتی ہے کیونکہ ایمان کامل بھی ہے ایمان ناقص بھی ہوتا ہے اور یہ محبت دوست دشمن کس بنیاد پہ ہم بات کر رہے ہیں ایمان کی بنیاد پہ ہم بات کر رہے ہیں نا ناقص محبت کس کے لیے ہے جواب کیا ہونا چاہیے جی ناقص ایمان والوں یہ کون ہے ناقص ایمان والے جو کبیر گناہ کرتے ہیں واضح ہے آسان ہے مشکل ہے کتنے کسنگ مسلمان پائے جاتے ہیں جب مسلمان کی ہم بات کرتے ہیں اچھی طرح یاد رکھیں مومن جب کہ جب ہم بات کرتے ہیں تو دو چیز میں لازمی ہوتی ہے مومن کے لیے مسلمان کے لیے موحد ہے اور متبع سنت ہے اسے کہتے ہیں مسلمان سچا پکا مسلمان اسے کہتے ہیں مومن واضح ہے شروع ابداء اس میں شامل نہیں ہوتے مسلمان اور مومن ہم بات کرتے ہیں موحد اور متبع سنت اسے کہتے ہیں مومن ان کی دو قسمیں ہیں ایمان کامل والے اور ایمان ناقص والے ایمان کامل یا مکمل ایمان کس کا ہوتا ہے وہ جو کبیر و گناہوں سے اجتناب کرتے ہیں, ہیں کہ نہیں اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے اللہ تعالیٰ کے اولیاء کبیر و گناہ نہیں کرتے اگر ہو جاتے کوئی کبیر و گناہ تو توبہ کرتے ہیں اور کبیر و گناہ باقی نہیں رہتا ہے توبہ کیوں کرتے ہیں ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے ایمان مضبوط ہے صحابہ کرام کو دیکھ لیں سب سے بہترین معاشرے میں میں سب سے بہترین لوگ رہتے تھے اس زمانے میں بھی کیا فرشتے تھے وہ نہیں غلطی ہو جاتی تھی لیکن توبہ کے لیے کیسے دوڑتے تھے انعبت کیسے کرتے تھے قصے معروف ہیں ہے زید کا قصہ دیکھ لیں آپ زندگی میں ایک مرتبہ گناہ ہوا زنا ہو گیا شہوت غالب آ گئی کس طریقے سے اپنے آپ کو پاک کیا پہرن یا رسول اللہ مجھے پاک کر دے میرے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم پاک کر دے اللہ تعالیٰ کے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم پاک کرنے سے کیا مراد ہے پتھر مار مار کے مجھے قتل کر دو مجھ سے گناہ ہو گیا ہے کیا یہ کامل ایمان نہیں ہے یہ ایمان کامل ہے ایمان کامل والوں کے لیے محبت بھی کامل ہی ہوتی ہے یہ وہ لوگ جو کبھی گناہ نہیں کرتے وہ ناقص محبت کے لیے جن کا ایمان ناقص ہے یہ وہ لوگ ہیں جن پر شہوت غالب آ جاتی ہے موحد متبع سنت ہیں شہوت غالب آ جاتی ہے کبھی و گناہ کر لیتے ہیں اور ان سے توبہ بھی نہیں کرتے تو ان لوگوں سے ہماری محبت بھی ناقص ہے محبت کیوں کرتے ہیں کیونکہ اہل ایمان ہے جب تک یہ ایمان باقی ہے محبت باقی رہے گی نفرت کیوں کرتے ہیں کیونکہ وہ نافرمان ہیں رب کی نافرمانی کرتے ہیں کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں اس لیے ہم ان سے نفرت کرتے ہیں تیسرا پوائنٹ کیا تھا اہل کفر سے نفرت اور اچھی طرح اصول یاد رکھیں بنیادی طور پر اہل کفر سے نفرت کی جاتی ہے اہل کفر سے محبت نہیں کی جاتی کبھی اس کی دلیل میں صورت علیہ عمران میں اللہ تعالی کا ارشاد ہے لَا اتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين مؤمن نابنا بنا كافرون كو اپنے دوست مؤمن كو ومن يفعل ذلك وجو ايسا نتيجة فليس من الله في شيء اس کا اللہ تعالی سے کوئی تعلق نہیں ذرا وعید فليس من الله في شيء اللہ تعالی سے تعلق نہیں الا استثناء ان تتق منهم تقاه کہ اپنا بچاؤ کر لو ان سے وہ حضرت مل ہنف اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے وہ اللہ المصیر اور واپسی اللہ تعالیٰ کی طرف ہے تو اہل کفر سے بنائی طور پر نفرت کی جاتی ہے اور اہل ایمان سے محبت کی جاتی ہے اس موضوع کے تعلق سے غلط فہمی کا اظہار بھی کرتے چلیں کیا ہمیشہ نفرت ہی کی جاتی ہے یا محبت کی کوئی گنجائش ہوتی ہے کفر سے یہ دیکھتے ہیں. اگر کسی کے والدین کافر ہوں نفرت کے لیے محبت کرنی ہے دوستی رکھنی ہے دشمنی کرنی ہے کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے دنیا محبت جائز ہے شرط کیا ہے دنیاوی محبت ہونی چاہیے اس دليل، دلیل اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِن جَاهَدَاكَ معاملے ماجد. اگر تمہارے دونوں ماں باپ مجاہدہ کریں کس چیز پر أَلَا أَن تُشْرِكَ بِي کہ میرے ساتھ شرک کرو مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے فَلَا تُطِعْهُمَا ان کی اطاعت اس معاملے مت کرو وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا یہ شاہد ہے وصاحبہما صاحب ہوں پھر دنیا اور دنیا میں ان سے دوستی رکھو معروف کے ساتھ یوں کا حق ہے تمہارے والدین ہیں کافر ہی صحیح مشرق ہی صحیح لیکن تمہارے والدین ہیں اس دنیا میں آنے کے سبب ہیں ان کا احترام اپنی جگہ پر ہے وہ کفر پر زندہ چاہتے ہیں یہ ان کا معاملہ ان کا رب کے ساتھ ہمیں جو حکم ہے دنیا میں محبت ہم ان سے کریں گے ان کی خدمت بھی کریں گے نہ نفقہ ان کا حق ہے وہ بھی دیں گے لیکن صرف دنیا کی حد تک اگر وہ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ تم بھی ہمارے مسئلہ کو اختیار کر لو تم بھی شرک کر لو فلا تطعہما ہرگز ان کی فرم برداری اس مسئلے میں نہ کرنا نہ کیا ان کا جو حق ہے والدین کو ختم ہو جاتا ہے کیا ان سے دشمنی اختیار کی جاتی ہے کیا ان کو قتل کیا جاتا ہے نہیں ہرگز نہیں ان سے محبت کی جاتی ہے ان سے دوستی رکھی جاتی ہے ان کو نصیحت کی جاتی ہے یہ ان کا حق ہے وطبی انا بہلئی مرجی وکم فنکم سورۃ لقمان ایت نمبر پندرہ دوسری بات اگر کسی کی بیوی اہل کتاب میں سے ہو نفرت کر کے کوئی شادی کرتا ہے کسی عورت سے یا بیوی سے محبت کی جاتی ہے اہل کتاب کافر ہیں کہ نہیں اہل کتاب عورتوں سے مسلمان شادی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں دلیل کیا ہے تو جانتا ہے بتاتا ہوں میں اس سے پہلے اہل کتاب بیوی سے محبت کرنا کا حکم کیا ہے دنیا محبت جائز ہے دلیل تعالیٰ ہے الیوم احل لکم الطیبات آج تمہارے طیبات کو حلال کر دیا ہے وطعام قام اوتوا الكتاب الکتاب اور ان لوگوں کا کھانا جن کو کتاب دی گئی کون ہے یہ اهل كتاب كهذه يهود ونصارى حكم كائن كي حل لكم تمهار لي حلال وطعامكم حل لهم أرتمهرا كان انك حلال والمحصنات من المؤمنات اور محصنات مؤمن والمحصنات من الذين اوتوا الكتابة هي شاهدي هي اور محصنات جو من الذين اوتوا الكتابه أنورتوميسي كتاب يعني أهل كتاب أورتوميسي يهود ونصارى من قبلكم تم سبهلة إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين جبتم أنكو يعني نكاه كارلو إحصان كي غير مسافحين ولا متخذي أخذان نا بادكاريكي لي وناهي بوري دوستيكي لي ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله إيمان سكفر كارتوسكا عمل عکارت ہو جاتا ہے وہ فی الآخرت القاصرین اور آخرت میں وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا صورت الماعید نمبر پانچ تو اس میں اس آیت کریمہ میں جو شاہد ہے وہ کیا ہے وہ مقصانات ان دن الكتاب ان سے شادی کرنا مسلم مردوں کے لیے جائز ہے وہ ظاہر بیوی سے محبت کی جاتی اس لیے شادی کی جاتی ہے لیکن یہ محبت دنیاوی محبت ہے دین محبت کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے یہ قاعدہ یاد رکھیں آخری پوائنٹ کیا تھا اہل و کفر سے تعلق اس کی تفصیل ہے کیونکہ کافروں کو بھی قسمیں ہیں اس لئے ان سے تعلق کی بھی تفصیل ہے کافروں کی دو قسمیں ہیں اس اعتبار سے سب سے پہلے وہ کافر جو جنگ پہ اترا ہوا ہے جسے کہتے ہیں محارب وہ کافر جو جنگ پہ اترا ہے جسے کہتے ہیں محارب ایسے کافروں کے ساتھ تعلق جو ہے کیا حکم ہے حرام ہے کسی کسی کو تعلق بھی نہیں رکھنا ہے دنیاوی تعلق بھی حرام ہے دینوں تو ویسے ہم دنیاوی بھی حرام ہے اس کی دلیل میں شروع ممتحنہ نمبر نمبروں میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان نمین اللہ عن الدین قاتل قوم فدینی اللہ تعالیٰ تمہیں ان سے منع کرتا ہے جو لوگوں نے تمہیں دین میں دین کی وجہ سے قتال کیا ہے جنگ کی ہے وہ خرجوکم من دیا رکوں اور تمہیں اپنے گھروں سے نکالا ہے واحر الخراجم اور بدتعنت کی ہے تمہیں وہاں سے اپنے گھروں سے نکالنے کے لیے انط ول منع چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے کافروں سے دوستی رکھنا لفظ کون سا ہے الولا کا لفظ ہے اس میں کون سی تین چیزیں ہیں محبت نہیں کرنی دوست سے نہیں رکھنی نصرت نہیں کرنی منع کر دیا گیا ہے اچھا جو ایسا کرے گا عموم جو ان سے دوستی رکھے گا محبت کرے گا یا نصرت کرے گا فلاق کا ہم تو ایسے لوگ ہی ظالم ہیں اور ظلم حرام ہے دوسری قسم کہ کافر جو ہے وہ ہے جو امن پہ اترا ہوا ہے اسے مسالم کہتے ہیں جو جنگ تو نہیں قتل لیکن ہے کافر کیا حکم ہے دنیاوی تعلق جائز ہے دنیا کی حد تک یعنی خرید و فروخت تجارت وغیرہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہتے تھے ساتھ یہودی بھی رہتے تھے

لم عقاتروں کو <فدن> دین کی وجہ سے تم سے قتال نہیں کیا ہاں جھگڑا کوئی ہوگیا لیکن دین کے تعلق سے کوئی معاملہ نہیں ہے دین کی وجہ سے کوئی جنگ نہیں ہے کوئی قتال نہیں ہے ورنہ خرجیو کم اندیار کم انہیں تمہارے گھروں سے نکالا ہے کیا کرنا ہے ہیں اسے کافروں کے ساتھ کی چیز سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع نہیں کیا لا نہاکم ان تبرو متق الیہم ال کہ ان کے ساتھ بھلائی کریں اور ان کے ساتھ انصاف کریں وہ احترام کرتے ہیں ہم بھی احترام کرتے ہیں وہ ہم سے تجارت کرنا چاہتے ہیں ہم اسے تجارت کرنا چاہتے ہیں ان کو ہماری تجارت سے مفاد ہے ہم ان کی تجارت سے مفاد ہے وہ ہم سے بھلائی کرتے ہیں ہم ان سے بھلائی کرتے ہیں انتبر بر سے اور بر ہر خیر کا نام ہے وہ تختو لیکن انصاف کے حد تک انصاف لازمی ہے کیوں ان الحب المصططین کیونکہ بے شک اللہ تعالی مقسطین عدم صاحب کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے محبت کرتا ہے تو اس کریمہ میں بالکل واضح ہے کہ ایسے کافر بھی ہیں جن کے ساتھ کوئی تعلق قائم کیا جا سکتا ہے وہ یہ تعلق جو ہے بھلائی کی بنیاد پر ہوتا ہے اور انصاف کی بنیاد پر ہوتا ہے اور اس تعلق کی حد کیا ہے دنیا کی حد تک ہے جیسا کہ عملا اللہ تعالیٰ کے پیار بعل وسلم اور صحابہ اور صلف نے کر کے دکھایا ہے جب ہم ان کافروں کی بات کرتے ہیں جو امن پر اترے ہوئے ہیں تو یہ اچھی طرح یاد رکھیں ان کی تین قسمیں ہیں نمبر ایک ذمی اور ذمی وہ کافر ہے جو مسلمان جب اس کے کافروں پر حملہ کرتے ہیں اور انہیں کامیابی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جاتی ہے اور اس کافر ملک پر قابض ہو جاتے ہیں اور اسلام کی دعوت دیتے ہیں جو کافر کفر پر رہنا چاہتا ہے تو وہ جزیہ دیتا ہے اور اپر کفر پر باقی رہتا ہے اسے کہتے ہیں ذمی کافر اہل الذمہ یہ وہ کافر ہیں جو مسلمان ملک میں رہ کر جزیہ دیتے ہیں تو اسے یہ بھی ثابت ہوا کہ لازمی نہیں ہے کہ کافر کو اگر وہ اسلام قبول نہیں کر تو اسے قتل کیا جائے اگر وہ اپنے کفر پر رہنا چاہتا ہے رہ سکتے بشرط یہ کہ عزت کے ساتھ نہیں ذلت کے ساتھ ہے تو جی دِن صاغرون یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لا اکراہ فی الدینی کا مطلب یہ ہے زور زبردستی نہیں ہے رہنا چاہے تو کفروں پر تو رہو لیکن عزت کے ساتھ نہیں رہو گے اہل ایمان کے بیچ میں رہ کر کیونکہ عزت ایمان سے جڑی ہوئی ہے بغیر ایمان کے عزت ممکن ہی نہیں ہے دوسرے قسم کا کافر ہے معاہد یہ وہ ہے جو کسی عہد کی بنیاد پر یہ وہ کافر ہے جو کسی عہد کی بنیاد پر مسلمہ ملک میں داخل ہوتا ہے جیسے کہ سفارت تعلقات ہوتے ہیں یا ویزا پالیسی بعض ملکوں میں آپ دیکھتے ہیں وہ کافر جو مسلمان ملک میں داخل ہوتا ہے ویزا لے کر اسے کہتے معاہد ویزے ایک عہد نامہ ہوتا ہے مسلمانوں کا اور کافروں کا کہ کافر عہد ہمارے ملک میں تجارت کے لیے تعلیم کے کسی بھی دنیاوی معاملے کے لیے اور اس کو اس کی اجازت ہے اس کہتے معاہد تیسرے قسم کا کہ وہ کافر جسے کوئی بھی مسلمان پناہ دے دے ہے hey وہ محارب لیکن کوئی مسئلہ اسے پناہ دے دیتا ہے تو اسی صورت میں جو ہے اس کی جان اس کی مال اس کی عزت محفوظ ہو جاتی اسے مستعمن کہتے ہیں آخر میں سب سے اہم بات رہ گئی ہے کیا ہے کیا رہ گیا ہے اہل کفر سے دوستی کا حکم کیا ہے کیا جواب ہے تفصیل ہے الحمد للہ الحمد للہ کیا تفصیل ہے جانتے کتنی احکام ہیں کتنی ہیں چار احکام ہیں پہلا حکم اہل قفر سے دوستی کرنا کفر ہے اس کی دلیل ستمائے آیت نمبر اکاون ہے ففٹی ون. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء يهود ونصارى أولياء مت بناو دوست مت بناو بعضهم أولياء بعض واتو ايك دوست ہیں وما يتولهم منكم فإنهم منهم اس اندر لائن کر لیں یہ دلیل ہے وما يتولهم منكم وجو تم میں سے ان سے دوستی ہے فإنهم منهم تو بس وہ انہی میں سے ہے یہ دونوں سارا کافر ہیں جو ان سے دوستی رکھتے وہ انہی میں سے یعنی وہ بھی کافر ہے ان اللہ علیہ دل قوم الظالمین بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا یہ ظالم لوگ ہیں ظلم کی وجہ کیا ہے کفر کی وجہ کیا ہے ان سے جو دوستی ہے وہ دین کی وجہ سے ہے تو یاد رکھیں کسی کافر سے اس کے دین کی وجہ سے محبت کرنا ہے دوستے کرنا حکم کیا ہے کفر ہے دوسرا حکم حرام ہے لیکن کفر نہیں ہے اس کی دلیل میں سورت البم آیت نمبر ایک اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا آمنوا اي ايمان والو لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولياء ميري اور اپنے کو اولياء کو بناو دوست مت بناو تلقون إليهم بالموده تم کرتے ہو وقد كفر بما جاءكم من الحق جاب وہ كفر کر چکے ہیں اس حق کے ساتھ جو تمہیں پہنچا ہے یخرجون الرسول و ایاکم ایک تو کفر کرتے ہیں حق کو جھٹلاتے ہیں جو تمہیں پہنچا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے پیار اللہ پیمر وسلم کو اور تمہیں بھی نکالتے ہیں ان تؤمنوا باللہ ربکم تمہارا قصور کیا ہے ان کے نزدیک ان تؤمنوا باللہ رب کہ تم اللہ جو تمہارا رب ہے اس پر ایمان لاتے ہو ان کنتم خرجتم جهادا في سبيلي جبکہ تم میرے راستے میں جہاد کرتے ہوئے نکل نکلے تھے وابتقاء مرضاتي ومرضا مندي کے لیے تو سرون الہم بالموده تم ان سے چپکے محبت کرتے ہو وانا اعلم بما اخفيت وما اعلنتم وما خوب جانت جو تم چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو وما يفعله منكم تم میں سے جو ایسا کرتا ہے فقول صواء السَّبِيلِ تب وہ راہ رات سے بھٹک گیا ہے کیا وہ کافر ہے نہیں ہے ابتدا میں کیا یادینہ آم ایمان بھی موجود ہے اور ولایت بھی موجود ہے یہ اس ولایت اس دوستی کے ساتھ ایمان کی نفی نہیں ہے اور صحیح بخار مسلم میں رضی اللہ عنہ کا قصہ معروف ہے اقول سيادتك السبب نزول سبب النزول هي يحيي يهي قصه سيدنا حاطم ابي بلتع رضي الله عنه, عنه معروف صحابي بدري صحابيه معروف صحابي رضي الله عنهم وعن الصحابه اجمعين خطا هو جاي بهول هو غلطي هو جرم هو هو فتح مكه کے الله تعالى اللہ تعالی کے پیارے پیغمبر صلی وسلم نے اس فتح کو میں رکھا اور سب کو منع کہ کوئی خبر نہیں پہنچائے گا ہم اچانک حملہ کریں گے اور اللہ تعالیٰ کے پاک گھر کو شرک سے پاک کریں گے سدن حاطب و انہوں سے خطا ہو گئی خط لکھا مشرقین عرب کے نام جو مکہ میرے اہل مکہ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے وسلم حملہ کرنا چاہتے ہیں تم آگاہ ہو جاؤ خبردار ہو جاؤ اللہ تعالیٰ وحی نازل فرماتے اپنے پیارے پیمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر اور یہ خبر دیتے ہیں کہ یہ ای خط ایک عورت کے پاس ہے اور اس وقت وہ عورت کس جگہ پہ ہے اور یہ خط کہاں پہ ہے یہ بھی تفصیل بتا دی اللہ تعالیٰ کے اللہ پیار وسلم دو صحابہ کو بھیج دی سدر علی سدن مقدار عنہ کو کہ فلان وقت میں فلان جگہ پر فلان عورت ہوگی یہ وصف ہے اس کے پاس خط خط لے کے آنا ہے چنانچ دونوں صحابی جاتے ہیں اور واقعی مقرر وقت جو بتایا گیا ہے اور اس جگہ پر اس عورت کو پا لیتے ہیں اور اس عورت سے کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ تمہارے پاس ایک خط ہے وہ خط ہمیں دے دی وہ انکار کرتی ہے سرعلی قسم کھاتے ہیں اگر تم خط نہیں دو گے تو ہم تمہیں برہ کر کے خط نکال لیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیار صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا ہے کبھی جھوٹ نہیں بولتے سبحان اللہ تو صورت جب عظم دیکھا تو اپنے بالوں کے اندر سے اس خط کو نکال دیا چھپے ہوئے خط کو دیکھیں مشرق عورتیں بھی پردے میں رہتی تھی اس زمانے میں عجیب سی بات ہے جب تلاشی کی بات آئی کہتے غیر مرد جو ہیں وہ جس وہ ہاتھ نہ لگائیں مجھے خط تم لے لو جو لینا چاہتے ہو مجھے ننگا مت کرو الغرض وہ خط لیتے ہیں اور صحابہ کا انصاف دیکھو اور ایمان دیکھیں اسے پڑھتے نہیں ہیں کیونکہ حکم کیا تھا خط پڑھنے خط لے کے آنا ہے خط لے کے آنا ہے خط لے کے جاتے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیم وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اس خط میں لکھا ہے حاط میں ہاتم بتائے کہ وسلم سے بشین عرب کے نام کہ اللہ تعالیٰ کے پیار پہ پیم وسلم حملہ ور ہونا چاہتے مختصر سخت تھا اللہ تعالیٰ کے پیار پہ صلّم حاطب کو بلایا اب دیکھیں رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت دیکھے اے حاطب تو نے ایسا کیوں کیا جب بھی کسی سے غلطی ہو سیکھیں اللہ تعالیٰ کے پیار پہ علیہ وسلم کی طریقہ ٹھیک ہے ہمارے بچے کو غلطی کر لیتے تو فوراً ہم ڈانٹ ٹپٹ کر دیتے ہیں بعض مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں پہلے پوچھو تو صحیح ہوا کیا ہے سزا بعد میں ہم سزا پہلے دیتے پوچھتے بعد میں تو پہلے پوچھ لیا کریں یہ حالانک معاملہ کتنا بڑا سنگین معاملہ ہے یعنی صحابہ اگر جاتے اور پہلے سے وہ تیار ہوتے تو قتل ہوتا کہ نہیں قتال ہوتا جنگ ہوتی اللہ تعالیٰ کے پیار میں کیوں رازداری میں رکھا محفوظ ہو جائے بیت الحرام میں خون ریزی نہ ہو اللہ تعالیٰ کا پاک گھر ہے ضرورت کے لیے صرف آپ صلی اللہ فرحت مجھے اجازت دی گئی ورنہ کسی کو اجازت نہیں خون ریزی کرنے کی یہ شان اللہ تعالیٰ کے پاک گھر کی تو اس خط یعنی اتنے خطرناک معاملہ تھا اس کے باوجود بھی دیکھیں نرمی دیکھیں رحمت دیکھیں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیار صلی اللہ علیہ وسلم کی اے ہاتم تو نے ایسا کیوں کیا جب کہ صدر عمر تلوار کے ساتھ کھڑے ہیں اے اللہ کے پیارے پہ وسلم مجھے اجازت دی میں اس منافق کا سر قلم کر دوں ہاتھ منافق ہو گیا ہے ثبوت کے خط یہ ثبوت ہے اللہ تعالیٰ کے اللہ علیہ وسلم اے حاطب تو انہیں ایسا کیوں کہ کی حاطب جواب دیتا ہے پیارا جواب دیتے ہیں کہتے ہیں اے اللہ کے پیار پہ وسلم اللہ کی قسم مجھے کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے کامیابی آپ ہی کی ہے مجھے یقین ہے اور دین میں بھی کوئی شک و کو شبہ مجھے نہیں ہے کہ آپ حق پہ ہیں اہل ایمان حق پہ اس پہ کوئی شک نہیں ہے لیکن میرے گھر والے ہیں جو مکہ میں رہتے ہیں مستضعفین ہیں ان کو کوئی وہاں پہ کوئی یار مددگار دوست نہیں ہے اور اہل کفروں پر روزانہ ظلم و ستم کرتے رہتے ہیں میں صرف ان مشرقیوں پر اپنا احسان کرنا چاہتا تھا تاکہ میرے اہل و عیال ان کے ظلم سے بچ جائیں بس میرے مقصد اور کوئی مقصد نہیں ہے میرا یعنی دینی کوئی محبت نہیں ہے میرے اہل عیال میری دنیا ہے ان سے محبت کرنے کی وجہ سے میں نے خط لکھا ہے کون سی محبت ہے یہ دنیا میں محبت ہے اور عیال سے کوئی محبت نہیں کرتا رشتہ داروں سے کوئی محبت نہیں کرتا تو یہ وجہ تھی خط لکھنے کی اب پیارا جواب سنیں اللہ تعالیٰ کے پیار پیم صرماتے جب سے جب سیدنا عمر عنہ نے فرمایا اور عرض کی اللہ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت دیں میں اس مراف کا سلم سر قلم کروں اللہ تعالیٰ کے پیار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ عمر تو کیا جانے کہ اللہ تعالیٰ بدری صحابہ کے دل میں جھانک کے فرمایا ہو جا تو جو تم نے کرنا میرے تمہیں معاف کر دیا ہے فقط غفار تو لکھوں میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے وہ صدید ہاقب بدری صحابہ میں سے ہیں بڑے صحابی لیکن بھول ہو گئی ہے غلطی ہو گئی لیکن کیا کفر ہو گیا کفر نہیں ہے جب غلط فہمی کا ازالہ بھی کرتا چلو بعض لوگوں نے کہا ہے کہ صدر حاطب سے کفر ہوا ہے اور جنگ بدر کی وجہ سے ان کا کفر معاف ہو گیا سبحان اللہ بہت بڑی غلط فہمی ہے وہ بہت بڑا مغالطہ ہے کفر کے ساتھ کوئی بھی نیکی باقی رہ نہیں سکتی یہاں تک کہ نبوت بھی باقی رہ نہیں سکتی دلیل کیا ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لیکن اشرخت ہے لہبن اے ملک اے میرے پیار پہ وسلم اگر آپ بھی شرکر میں میں آپ کے عمل بھی سارے اکارت کر دوں تو کفر اگرچہ ناممکن ہے اللہ کے رسول میں کہاں شرک کر سکتے ہیں لیکن خبر ہے ہمارے لیے عبرت ہے ہمارے لیے پیغام ہے ہمارے لیے اگر یعنی شرک اتنا بڑا گناہ ہے اگر نبی سے بھی ہو جائے تو اس کی نبوت بھی ختم ہو جائے اگر نبی کی نبوت ختم ہو سکتی ہے تو بدر صاحب کی جنگ بدر کیا کام آئے گی میرے بھائی تو بنیادی طور پر کفر ہوا ہی نہیں ہے دوسری دلیل کیا ہے اس آیت کی ابتدا نے کیا فرمایا ہے یادین امرک آیت کی ابتدا میں ٹھیک ہے نا اے ایمان والو تو ایمان کو اللہ تعالی نے جوڑ دی اس ولایت کے ساتھ یعنی ایمان باقی رہا ہے ایمان اس دوسی سے ختم نہیں ہوا اگرچہ یہ بھی ایک دوسی کے تعلق ہی تھا جو خط لکھا ہے اور کیا ہے لیکن اسے کفر نہیں بلکہ کبیرہ اور گناہ سمجھا گیا ہے جو جنگ بدر کی وجہ سے معاف کر دیا گیا ہے تیسرا حکم اہل کفر سے دوستی کا کون بتائے گا واجب <applause> ہے دیر کو اسے دوسی بھی واجب ہوتی ہے عجیب بات ہے کہ نہیں دیر کون بتائے گا بارک اللہ فیک والدین ابھی گزرا ہے سورۃ لقمانات پر 15ویں لانے کیا حکم دیا ہے مثلا کہ ارشاد ہے و ان جہداک الا ان تشرک بي ما ليس لك بعلم فلا تطعهما وصاحبهما يفعل الامر دونوں سے دوستی رکھو پھر دنیا معروف ہے دنیا میں معروف کے ساتھ دنیاوی دوستی بھلائی کے ساتھ صاحب علماء فرماتے ہیں کہ مشرق اور کافر والدین کے ساتھ جو یہ دوستی کا تعلق ہے جو ان کی خدمت ہے جو نان نفقہ ہے جو دنیاوی معاملات ہیں یہ ان کا حق ہے حق واجب ہے کہ نہیں یہ واجب حق ہے یہ ساقت نہیں ہوتا کفر کی وجہ سے شو حکم ایک بچ گیا ہے کون سا ہے جائز ہے اور اس کی دلیل نمبر لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين دنياوي معاملات ان کافروں کے ساتھ جو جنگ پر نہیں اترے ہوئے جن کے ساتھ امن قائم ہے ان کے ساتھ دنیاوی تعلق دنیاوی دوستی جائز ہے جیسا کہ تجارت ہے تعلیم ہے وغیرہ یہ ان کے ساتھ تعلق قائم کرنا جائز ہے یہ پہلا پوائنٹ تھا دوسرا پوائنٹ کیا تھا عقیدے کا اصول کیوں ہے دوست اور دشمن ہم عقیدہ کی بات کر رہے ہیں عقیدہ میں تو اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے فرشتوں پر ایمان ہے کتابوں پر ایمان ہے انبیاء پر ایمان ہے آخرت پر ایمان ہے تقدیر پر ایمان ہے وغیرہ وغیرہ تو یہ بات کہاں سے آگے بیچ میں عقیدہ اصول عقیدہ کا اصول کیوں ہے نمبر ایک اس کی دلیل موجود ہے دلائل میں نے کتنی پہ بیان کی ہیں ابھی ایک زیادہ ہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ کے پیر اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الحمد دلیل موجود ہے اور دوسرا رد اہل بدعت اہل بدعت جیسے کہ ہم آگے دیکھیں گے بہت بڑی غلطی کی ہے اس معاملے میں تو ان دونوں کی وجہ سے یہ عقیدہ کا اصول ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ تم بس اگر وہ ایمان لے کے آتے ہیں جیسے کہ آپ لوگ یعنی صحابہ ایمان لے کے آئے ہیں نتیجہ کیا ہے فقت احتو یہ ترازو ہے بس یقین وہ ہدائت یافتہ ہے جس کا عقیدہ صحابہ کا عقیدہ جیسا ہے جس کا ایمان صحابہ کا ایمان جیسا ہے وہ ہدایت یافتہ ہے جس کا عقیدہ صحابہ کا عقیدہ جیسا نہیں ہے ایمان میں خلل ہے وہ ہدایت یافتہ نہیں ہے واضح ہے وہ ان طولف عنما ہنفی شقاق اگر وہ منہ مو موڑ لیتے ہیں صحابہ کے راستے سے موڑ لیتے ہیں ان کا عقید صحابہ کا عقیدہ جیسا نہیں ہے بینم فی شقاق تو بس ایسے لوگ جو ہیں وہ شقاق میں ہیں تفرقے میں ہیں اب دیکھیں بدت ہمیشہ تفرقے میں رہتے توحید سنت ہمیشہ جوڑتا ہے شخب بدت ہمیشہ توڑتی ہے اگر وہ ایسا کریں گے تو فصفی کہ اللہ. اللہ تمہیں اللہ تعالیٰ بھی ان کو کافی ہے تمہارے لیے جس کو اللہ تعالیٰ کافی اس کو اور کیا چاہیے مدد نصرت اعانت کامیابی عزت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی دیتا ہے وہ سمیع العلیم اللہ تعالیٰ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے جو وہ کہتے ہیں وہ خوب سنتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں دل میں وہ خوب جانتا ہے بقرہ نمبر ایک سو سینتیس ون تھرٹی سی. ون تھرٹی سیون چلو یہ تو جانے کے عقیدہ کا اصول کیوں ہے واضح ہے عقیدہ کے اصول کیوں ہے تین وجوہات نمبر ایک دلیل موجود ہی ہم بیان کر چکے ہیں پیچھے نمبر دو رد اہل بدعت اہل بدعت نے اس معاملے میں بڑی غلطی کی ہے مخالفت کی ہے اہل سنت کی اہل سنت کے سردار کون ہیں صحابہ ہیں ان کی مخالفت کی ہے اس لیے یہ عقیدہ کا اصول ہے اور ہمارے پاس ثبوت کیا ہے کہ صحابہ کے راستے کی مخالفت کرنے والے شقاق میں ہیں یہ آیت ہے اسے ہمیشہ نوٹ کر لیں عقیدہ کے اصول ہمارے وہ ہیں جو صحابہ کرام کے ہیں جو ان مخالفت کرتا ہے وہ راہ راست پر نہیں ہے وہ لبدات کے راستے پہ چلتا ہے اور جن عقیدے کے مسائل میں یا وہ ایمانی مسائل یا وہ علم مسائل جو صحابہ کرام اور سلف صالحین نے اپنی کتابوں میں درج کیا ہے انہیں کہتے ہیں عقیدے کے اصول جو اسے مخالفت کرتا ہے وہ عقیدے میں مخالفت کرتا ہے اصول کس نے بنایا ہے چلو یہ تو ہم نے جاننے کہ عقیدہ اصول تو بن گیا ہے تیسرا پوائنٹ کیا تھا اصول کس نے بنایا ہے کس نے بنایا ہے قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واضح ہے کہ نہیں اور وجہ بھی ہم میں بیان کر چکا ہوں قرآن مجید میں کئی آیات ہیں ولا و بلا کے تعلق سے احادیث موجود ہیں بہت زیادہ احادیث ہیں صحابہ کرام کی زندگی میں دیکھنے آپ سے مسلم سب سے پہلے حدیث کیا ہے کس تعلق سے ہے سب سے پہلے حدیث البرا کے تعلق سے ہے قدریہ کے تعلق سوال کیا گیا بن عمر کیا فرماتے میں خبر جو میں ان سے بری ہوں تو یہ اصول سلف کا بنایا ہوا اصول ہے اور آن اور سنت کی روشنی میں اصول کس نے بنایا جواب کیا ہے سلف نے بنایا ہے اور آن اور سنت کی روشنی میں سو روشنی پہلے گزر چکی ہے دلائل اب آئیے دیکھ سلف میں سے کس نے یہ کہا ہے سب سے پہلے میں بعض کا ذکر بعض سلف جو ہیں ان کے نام لے کے میں ذکر کر رہا ہوں ورنہ بہت کافی تعداد میں آپ کو یہ مسئلہ جو ہے سلف کی کتابوں میں اور ان کے اقوال جو ہے آپ کو مل جائیں گے میں چند کہیں یہاں پہ ذکر کر رہا ہوں صرف یعنی کہتے ہیں سمجھدار کو اشارہ کافی ہے چند کا نام لے کے تاکہ پتہ چلے کہ سلف میں سے کس نے کہ سب سے پہلے میں نے بتایا ہے کہ عبداللہ بن عمر کا جو فرمان ہے جو ان کا موقع بالکل واضح ہے قدرے کے تعلق سے اب آئیے دیکھیں بعض سلف میں سے کس سے سب سے پہلے امام احمد رحمہ اللہ امام اہل السنہ اور ان کے جو یہ قول ہے امام لکائی نے شرح اصول اعتقاد رسول جماعہ جلد نمبر ایک میں بیان کیا صفحہ نمبر آگے پیچھے ہو جاتا میں نے ذکر نہیں کیا ہے جس کو دیکھنے وہاں پہ دیکھ لے سلف کافی سلف کے اقوال ہم مل جائیں گے فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں ہمارے ہاں سنت کے اصول یہ ہیں کہ ہم لازم طور پر پکڑ پکڑ کے رکھتے ہیں جس پر اللہ تعالیٰ کے پیار پیم اللہ علیہ وسلم کے صحابت ہے اور ہم ان کی اقتداء کرتے ہیں اور بدعت کو ترک کرتے ہیں کیونکہ ہر بدعت گمراہی ہے ہم جھگڑوں کو ترک کرتے ہیں اور اہل احوا کے ساتھ بیٹھنے کو بھی ترک کرتے ہیں یہ شاہد ہے اہل احوا اہل بدعت کے ساتھ بیٹھنے کو بھی ترک کرتے ہیں ان کو ساتھ نہیں بیٹھتے یہ کیا ہے البرا ان سے دوستی نہیں رکھتے ان سے دوری خلاول والبرار کرتے ہیں کیوں اساس کیا ہے شروع میں کیا فرمایا ہے ہم لازم طور پر پکڑ کے رکھتے ہیں جس پر اللہ تعالیٰ کے پیار پیم علیہ وسلم کے صحابہ تھے صحابہ کس چیز پہ تھے اس موضوع پر الولاء والبرا پر قائم تھے کس کے ساتھ دوستی ہے کس کے ساتھ دشمنی ہے یہ راستہ واضح کر کے گئے ہیں ان کے بعد میں آنے والے جو صلف ہیں تم اطبا الطابین طبصۂ اللہ یوم الدین اس راستے کو خوب پہچانتے ہیں اس پہ خوب چلنا بھی جانتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے دوسرے نمبر پہ امام ابو ثور رحمہ اللہ اور ان کا بھی یہ حوالہ جو ہے امام القول رسول جماعت جلد نمبر ایک میں فرماتے ہیں ان سے اہل خرساں میں سے چند سوال لکھ کر بھیجے اور ان سے سوال کیا گیا کہ قدریہ کے بارے میں کہ وہ کون ہیں فرماتے ہیں قدریہ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بن بال کو پیدا نہیں کیا اور گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے نہ لوگوں کے مقدر میں لکھا ہے اور نہ ہی تخلیق کی ہے بس یہ لوگ قدریہ ہیں ان لوگوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جاتی سن لیں ان لوگوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جاتی اور نہ ان کی بیما پرسی کی جاتی ہے اور نہ ہی ان کے جنازے میں شرکت کی جاتی ہے یہ کیا ہے البرا محبت نہیں دوستی نہیں مدد و عانت نہیں بلکہ بیزاری ہے مکمل بیزاری ہے تیسرے نمبر پہ امام راضی سے مراد دونوں امام راضی جو ہیں امام ابو حاتم اور امام ابزلّہ الرازیین رحمہم اللہ معروف صلیف علماء میں سے ہیں اور امام لکائی نے یہ قول نقل کیا ہے فرماتے ہیں ہمارا مذہب اور اختیار یہ ہے سن مذہب سے مر ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم اتباع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پیار, پیار, پیار اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کرام اور تابعین کی جو ان کے بعد میں آنے والے ہیں احسان کے ساتھ اور ہم اہل کلام کے کلام کو اور ان کی مجالس کو ترک کرتے ہیں اور ان سے دوری اختیار کرتے ہیں اور ان کی منجلس کو بھی ترک کرتے ہیں جنہوں نے بغیر آثار کے رائے کی کتابوں کو وضع کیا ہے کیا ہے یہ البراء اہل کلام اہل بدعت سے بیزاری کا اظہار ہے چوتھے نمبر پہ امام علم المدین رحمہ اللہ جو امام بخاری کے استاد ہیں اور امام احمد کے معروف شاگرد ہیں امام کا رحمہ اللہ نے ان کو قول نقر کیا سن زر پیارا قول فرماتے ہیں اور جب تم کسی شخص کو دیکھو جو ابو حر عنہ سے محبت کرتا ہے اور ان کے لیے دعا کرتا ہے اور ان پر رحمت بھیجتا ہے یعنی یا رحمت کی دعا کرتا ہے تو ایسے شخص سے خیر کی امید رکھو اور جب تم کسی شخص کو دیکھو جو عمر عبد العزیز سے محبت کرتا ہے اور ان کی اچھائی بیان کرتا ہے اور اس کو پھیلاتا بھی ہے یعنی اس کو عام بھی کرتا ہے تو جان لو کہ ایسا شخص خیر پر ہے انشاءاللہ یہ کیا ہے محبت ہے الولا ہے اہل ایمان کے لیے اہل سنت کے لیے الولا ہے المدائد کے لیے برا ہے یہ تھا اہل سنت سن جماعت کے عقیدت دوس دشمنی تعلق سے آئیے دیکھتے ہیں دو سے دشمنی کہ تعلق کا عقیدہ کیا ہے ریوائز کر لیتے ہیں علم جماعت کا عقیدہ کیا تھا کون بتائے گا چار پوائنٹ بتائے تھے سب سے پہلے صرف اللہ کے لیے دو سر دشمنی قائم ہے نمبر دو اہل ایمان سے محبت بنیادی طور پر نمبر تین اہل کفر سے نفرت نمبر چار اہل کفر سے تعلق کی تفصیل البدعت کا عقیدہ نمبر ایک صرف اللہ کے لیے نہیں بلکہ ذاتی مفاد کے لیے اہل ایمان سے محبت نہیں بلکہ الہ ایمان سے نفرت ہے اہل کفر سے نفرت نہیں کرتے بلکہ اہل کفر سے محبت کرتے اور اہل کفر کے تعلق سے ان کے عجیب معاملات ہیں جیسے کہ ہم آگے بیان کرتے ہیں انشاءاللہ سب سے پہلے کا عقیدہ رول برا کے تعلق سے دوسرے دشمن کے تعلق سے کہ وہ ذات مفاد کے لیے کرتے ہیں یوسف القرضاوی کا یہ قول ذرا نوٹ کرنے کہا ذات مفاد کے لیے کرتے ہیں یوسف القرضاوی کہتا ہے ہم یہودوں کے ساتھ جنگ عقیدے کی وجہ سے نہیں کرتے بلکہ ہماری جنگ ان سے زمین کے لیے ہے اور ہم کافروں سے جنگ اس لیے نہیں کرتے کہ کیونکہ وہ کافر ہیں بلکہ ہم ان سے جنگ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمارے زمینوں اور گھروں پر قبضہ کر لیا ہے حوالہ نوٹ کر لیں رائے رسالہ ہے نمبر چھ حز... چار ہزار چھ سو چھیانوے چوبیس صاحبان انیس سو پچانوے یوسف کا معروف شخص ہے اخوان مسلمین کے رہنماؤں میں سے جو قطر کا کبوفِ اعظم ہے اور ایسی عجیب باتیں آپ کو بہت ملیں گی اس شخص کی زبان پر یہ پہلی بات نہیں ہے وہ میں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ابھی بھی اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا عالم ہے اور اہل سنت میں سے ہے اس وقت رضاوی پہ ڈوبا ہوا ہے اور بدایتی شخص ہے یہودیوں کے ساتھ ہماری جنگ جو ہے وہ زمین کی وجہ سے نہیں ہے کس وجہ سے ہے ہمارا ایمان ہے کہ یہودی کافر ہیں پہلے کفر میں سے ہیں اس عقیدے کی بنیاد پر وہ ہمارے دشمن ہیں ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم كبير ازنهم يهود والنصارى وهم ارد دشمن هي تو اصل دشمن کی عقيده هناك زمين هي لكن سبحان الله يا شخص كهتك ہیں کہ ہم یہودوں کے ساتھ جنگ عقیدے کی وجہ فرق نہیں پڑتا. خام مسلمین میں سے کئی لوگوں نے اس کی گواہی دی ان میں سے ایک ہی سفر قرضہ ہوئی ہے دوسرے نمبر پہ وہ بکر بغدادی اہل ایمان کی نفرت سے انتہا کر دی بکر بغدادی جو داعش کا خلیفہ ہے جو داعش کا سردار ہے اہل ایمان سے نفرت کی انتہا کر دی سنو کہتا ہے اپنا عقیدہ اور داعش کا دستور بیان کرتے ہوئے کہتا ہے چونکہ آج سارے مسلمان ممالک میں طاغوت کے احکام اور شریعت بلند ہیں ہمارے عقیدہ ہے کہ ان سارے ممالک کے حکمران اور فوج کافر ہے اور ان سے قتال قابض صلیبی سے بھی زیادہ واجب ہے قتال کرنا ہے جو قابض صلیبی ہے اس سے قتال بھی کرنا ہے لیکن وہ بعد میں کریں گے جو صلیبی ہیں جو کافر ہوں بعد میں سب سے پہلے ان تاغودوں کا خاتمہ کرنا ہے جو کلمہ پڑھنے والے ہیں اس کے نزدیک سارے فوجی کافر ہیں سارے حکمران کافر ہیں یہاں تک یہ لوگ لوگوں کے عقیدہ بھی ہے جو حکمران کو حکمران مانتا ہے شرعی وہ بھی کافر ہے اس لیے جب آپ تعجب نا جب دھماکہ ہوتا ہے نا کسی چوراہوں چوراہے پر اور معصوم جانے جاتی ہیں جس میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں یا نہ سمجھیں کہ ان لوگوں سے یہ کہ لوگوں کو گلٹ فیل ہوتا ہے یا ندامت ہوتی ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے سینہ تان کے کہتے ہیں ہم نے کافروں کو مارا ہے بچے کافر کہاں سے آ گئے عورتیں کافر کہاں سے آ گئی ان سے تمہاری کیا جنگ ہے کہتے کیونکہ اہل کفر کے ساتھ رہتے ہیں یہ ان کی تعید کرتے ہیں ان کو نصرت کرتے ہیں اس غیر شرح حاکم کو حاکم مانتے ہیں تو یہ بھی کافر ہے ان دلّاہ <عَاجِعُم> اسی نمبر پہ اس سے بڑھ کر عجیب بات آپ کو سناتا ہوں حبیب الجفری اہل کفر سے محبت کی انتہا کر دی حبیب الجفری معروف صوفی داعی ہے جو شرک کی دعوت کو پھیلاتے پوری دنیا میں چوکو بدعت تصوف کے نام پر کہتا ہے میں غیر مسلم سے محبت کرتا ہوں مسیح کرشن سے اپنا سوال کرتا ہے پھر کہتے ہیں جی ہاں میں مسیحی سے محبت کرتا ہوں اس سے زیادہ یا اس سے زیادہ بھی سنو میں یہودی سے بھی محبت کرتا ہوں میں قابض سے نفرت کرتا ہوں اس کے قابض ہونے کی وجہ سے سہیونی سے جس نے میری زمین و عزت پر ہاتھ ڈالا ہوا ہاتھ ڈالا ہوا ہے اور میں اس کے خلاف جنگ کرنے کے لیے بھی تیار ہوں جبکہ میرا دل اس کے ہدایت اور حق کی طرف رجوع کو پسند کرتا ہے مگر میں یہودی سے اس سے نفرت نہیں کرتا کہ وہ یہودی ہے وہ مجھ سے نفرت کرتا ہے مجھے اس کی خبر اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ وہ مجھ سے سب سے زیادہ دشمنی کرنے والا ہے اور واقع بھی اس کا گواہ ہے لیکن میں محبت کرتا ہوں مسیحی سے یہودی سے بردش سے اور ملحد یعنی بے دین سے اور ملحد یعنی بے دین سے بھی محبت کرتا ہوں میں کافر کے کفر سے نفرت کرتا ہوں لیکن کافر سے نفرت نہیں کرتا میں نافرمان فرمان کی نافرمانی سے نفرت کرتا ہوں نافرمان فرمان سے نہیں یوٹیوب کلپ موجود ہے اور لمبا سا لیکچر ہے اس میں سے میں نے صرف چند باتیں نکالی ہیں اسی ایک لیکچر میں اس بندے نے پانچ چھ مرتبہ گواہی دی ہے کہ میں یہودیوں سے محبت کرتا ہوں سبحان اللہ اس کے بعد کیا بچا ہے اہل کفر سے اتنی محبت کی جاتی ہے اور سیناتان کے بے دین سے بھی محبت کرتا ہوں سبحان اللہ آخر میں جب ہم تعلق کی بات کرتے ہیں ہر سے تعلق تو طاہر القادری نے بھی اہل قفرس کے تعلق کی انتہا کر دی معروف اسٹیج پروگرام گلوبل پیس کانفرنس جو دو ہزار گیارہ میں ہوا سب نے دیکھا اس ایک اسٹیج پر مختلف ادیان لوگوں کو جمع کرتا ہے اور کہتے ہم لوگ اپنی آوازوں کو بلند کریں گے آپ کے رب کا نام آپ کی زبان میں ہر دین اور مذہب کا رہنما بلند کرے گا اپنی آواز کو اس اس کے رب کا نام لیتے ہوئے اپنے دین کے مطابق اپنے اپنے ٹریڈیشن کے مطابق اپنی زبان میں لیکن اونچا اور مسلمان کہے گا اللہ اور اللہ کا مطلب ہے گاڈ اور کچھ نہیں یہ مسلمانوں کے لیے خاص نہیں ہے اللہ عربی زبان کا لفظ ہے گاڈ کے لیے براہما کے لیے رب کے لیے پھر سب مل کے باری باری ہندو رام رام کہتا ہے اور سکھ اپنے گرونانک کو پکارتا ہے کرسچن عیسیہ اس السلام کو پکارتے اور سلیب نشان بنا کے یہودی اپنا طریقہ اپناتے ہیں اہل کفر سب باری باری اپنے کفر کا اعلان کرتے ہیں ایک ہی ای چہرے پر کھڑے ہو کر اور ایک شخص کہتا ہے کوئی فرق نہیں پڑتا سب کے اپنے اپنے رب ہیں اور سب ایک ہیں یہ تعلق یہاں تک پہنچے گا یہی وجہ ہے کہ اس بندے کو کیا لقب دیا گیا ہے کس نے دیا ہے نہیں نہیں کیا چیز دیکھ شیخ الاسلام تو بعد اس نے اپنے اپنا آپ کو دیا ہے نا پھر عام ہو گئے لیکن اس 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 کانفرنس کی وجہ سے امبیسیڈر آف پیس کہاں چلے گئے یہ امن کا سفیر ہے امن کا سفیر جب آپ ہندو کے ساتھ یہودی کے ساتھ کرسچن کے ساتھ کھڑ کے ایک اسٹیج پہ کریں گے تو پھر آپ کو سفیر بنے تو کیا بنائیں گے پھر اور یہ کون سا امن ہے یہ یہ پھر کفر اور شرک کے شرک اور کفر کو بلند آواز میں کہتے ہیں شرط بلند آواز کرنی چاہیے دھیم آواز میں نہیں اور ہزاروں لوگ اس مجمع میں موجود ہیں تالیاں بج رہی ہیں خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے اور اکثریت وہاں پر مسلمانوں کی تھی یہ ہندو کی نہیں تھی کرسچنز کی نہیں تھی برطانیہ میں تھا غالباً یہ لندن میں تھا سبحان اللہ لندن میں جہاں وہ کرسچن زیادہ ہیں اس پروگرام میں کرسچن کم تھے مسلمان سب سے زیادہ تھے ہزاروں کی تعداد میں تھے اور سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیج پہ کیا ہو رہا ہے یہ تعلق اہل کفر کے ساتھ ہمارا یہ بدعت کے نزدیک تو تعلق ہو سکتا ہے اہل ایمان کا تعلق نہیں ہوتا اس طریقے سے الزون جماعت کا تعلق اہل کفر کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا جو بے دین ہے وہ بے دین ہے جو کافر ہے وہ کافر اللہ تعالیٰ کا فرمان ہی کافی ہے ان الکافرون یہ اعلان ہی کافی ہے اس لئے جماعت کے نظر کے کفر سے تعلق کی تفصیل ہے ان سے دوستی کے حکم کی تفصیل ہے جیسے میں بیان کر چکا ہوں یہاں پر دین محبت بھی عام ہے بلکہ شرک کو عام کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے اس پہ خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے الله تعالى कीपना अल्लाह تعالى हमें हर والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ولزكم الله خير